ہوا میں برف کے ذرات تیر رہے تھے جیسے آسمان نے سفید پنکھڑیاں بکھیر دی ہوں سردی نے ہڈیوں تک رسائی کر لی تھی مدینہ منورہ سے لے کر نہاوند کے وسیع میدان تک پھیلی ہوئی اسلامی فوج کے لشکر میں ایک عجیب سا سکوت تھا یہ سکوت خوف کا نہیں بلکہ ایک عظیم فیصلے کے انتظار ایک مقدس جہاد کے لیے تیار ہونے والی روحوں کی گہری یکسوئی کا تھا کمانڈر حضرت نمان بن مکرن مزدی رضی اللہ تعالی عنہ اونچی پہاڑی پر کھڑے دور تک پھیلے ہوئے ساسانی لشکر پر نظر جمائے ہوئے تھے ان کے سامنے تھا فیروزان ساسانی سلطنت کا سب سے کٹر اور ماہر جرنل جس نے اپنی عظیم الشان فوج کو نہاوند کے اس محفوظ پہاڑی دہانے میں اس حکمت عملی سے تینات کیا تھا کہ کوئی بھی حملہ آور اسے آسانی سے شکست نہ دے سکے ساسانیوں کی تعداد ایک لاکھ پچاس ہزار سے بھی زائد تھی جبکہ مسلمانوں کی تعداد بمشکل تیس ہزار تھی ساسانیوں کے پاس ہاتھیوں کی بھاری نفری زرخ ذرہ بکتر اور ہر قسم کے جنگی آلات تھے مسلمانوں کے پاس ان کا ایمان بہادری اور وہ جنگی مہارت جو میدان قادسیہ اور مدائن کی فتوحات نہیں انہیں بخشی تھی نمان بن مکرم کے چہرے پر فکر کی لکیریں تھیں انہوں نے خلیفہ وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا تھا یا میر المومنین میں نے اپنی آنکھوں سے ایسی فوج دیکھی ہے جس کی مثال میں نے کبھی نہیں دیکھی وہ زمین و آسمان کو گھیرے ہوئے ہیں ان کے پاس ہاتھی ذرہ بکتر اور ہتھیاروں کا وفر سامان ہے آپ مجھے حکم دیں کہ میں ان سے لڑوں یا صبر کروں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جواب آیا تھا اے نمان تمہارا خط ملا تمہیں جس جگہ تعینات کیا گیا ہے وہ ایک نازک مقام ہے میں نے تمہارے ساتھ اہل ایمان اور جہاد کے شوقین بھیجے ہیں جب میرا خط تمہیں ملے تو تم اور تمہارے ساتھ ہی مشورہ کرو اگر اکسیت لڑنے کے حق میں ہو تو لڑو اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو نمان نے تمام کمانڈروں اور نمایاں صحابہ کرام کو جمع کیا مشورہ طویل اور گہرا تھا آخر کار فیصلہ ہوا لڑا جائے گا کیونکہ صبر کرنے سے ساسانی مزید طاقتور ہوتے موسم مزید سخت ہوتا اور مسلمانوں کی ہمت پست ہوتی صبح کی سفید روشنی میں جب برف کی چادر زمین پر پڑی تھی اسلامی فوج نے صفے باندھی نمان بن مکرن نے فوج کو خطاب کیا ان کی آواز میں جوش تھا یقین تھا اور آخرت کی یاد دہانی تھی اے اللہ کے بندو اے مجاہدین دیکھو دشمن کی فوج تمہارے سامنے ہے تعداد میں بہت زیادہ ساز و سامان سے لیس لیکن یاد رکھو اللہ تعالیٰ کی نصرت تعداد پر نہیں ایمان اور توّّل پر ہوتی ہے آج وہی دن ہے جس کا تم نے خواب دیکھا تھا آج یا تو شہادت کی بلندیوں کو چھونا ہے یا پھر فتح کے جھنڈے گاڑنا ہے اپنے رب پر بھروسہ رکھو اپنے تیروں کو درست نشانہ بناؤ اپنی تلواروں کو دشمن کے سینوں میں اتارو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کا نعرہ پورے میدان میں گونج اٹھا جس نے برفانی سکوت کو چیر ڈالا جنگ شروع ہوئی سانسانی فوج اپنی بھاری نفری اور ہاتھیوں کے ساتھ پہاڑی سے اتر کر زبردست حملہ آور ہوئی ان کا ارادہ تھا کہ ایک ہی دھاؤ میں مسلمانوں کو کچل دیں مسلمان جن کی صفحے مضبوط تھی اپنی چھوٹی ڈھالوں اور تیز رفتار گھوڑوں کے بلبوتے پر دفاع پر ڈٹ گئے تیروں کی بارش ہوئی نیزے چمکے تلواروں کی چھنکار سے فضا گونج اٹھی لیکن ساسانیوں کا دباؤ بہت زیادہ تھا ان کی تعداد اور ہاتھیوں کا رو مسلمانوں کی صفوں کو پیچھے دھکیلنے لگا پہلا دن مسلمانوں کے لیے سخت آزمائش کا دن تھا شام ہوتے ہوتے اگرچہ مسلمان اپنی پوزیشن پر قرار رکھنے میں کامیاب رہے لیکن نقصان بھی ہوا ایک گہرا سکوت چھا گیا نعمان بن مکرن فکر مند تھے کھلے میدان میں براہ راست مقابلہ ساسانیوں کی بھاری نفری کے خلاف مشکل تھا رات کو نمان بن مکرن نے اپنے کمانڈروں اور تجربہ کار جرنیل سے مشورہ کیا طویل بحث کے بعد ایک جرت مندانہ اور چالاک حکمت عملی طے پائی کہ مسلمان اگلے دن دکھاویں گے کہ وہ پسپا ہو رہے ہیں اپنے خیمے اکھاڑ لیں گے اور پیچھے ہٹتے دکھائی دیں گے پہاڑیوں اور تنگ گھاٹیوں میں چنے ہوئے دستے چھپے رہیں گے مسلمانوں کی پسپائی دیکھ کر ساسانی فوج فتح کے جوش میں اپنی مضبوط پوزیشنیں چھوڑ کر میدان میں نکل آئے گی جب ساسانی فوج کھلے میدان میں آ جائے گی تو پسپا ہونے کا ڈراما کرنے والے مسلمان دستے پلٹ کر جوابی حملہ کریں گے ساتھ ہی گھات میں چھپے ہوئے دستے بھی ان پر ٹوٹ پڑیں گے انہیں گھیرے میں لے لیں گے یہ ایک خطرناک کھیل تھا جس کا انحصار کامل نظم و ضبط وقت پر عمل اور دشمن کے غرور پر تھا صبح ہوئی مسلمانوں نے پلان کے مطابق عمل شروع کیا خیمے اکھیڑے گئے فوج نے بے ترتیبی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا نعمان بن مکرن نے اپنی چمکتے ہوئی تلوار بلند کی اور آواز لگائی پیچھے ہٹو بچو بچو یہ نعرہ دراصل گھات میں بیٹھے دستوں کے لیے حملے کا اشارہ تھا ساسانی فوج خاص طور پر ان کے غرور میں چور کمانڈر فیروزان نے یہ منظر دیکھا انہیں یقین ہو گیا کہ مسلمان ہار مان کر بھاگ رہے ہیں فتح کا جنون ان پر سوار ہو گیا فیروزان نے اپنی پوری طاقت کے ساتھ تاقب کا حکم دیا ساسانیوں کا بھاری لشکر ہاتھیوں سمیت اپنی محفوظ پہاڑی پوزیشن چھوڑ کر کھلے میدان میں آ نکلا وہ بے ترتیب غرور اور لالچ میں اندھے ہو کر آگے بڑھے یہی وہ لمحہ تھا جس کا مسلمانوں نے انتظار کیا تھا کاکا بن عمر کی کمان میں وہ دستے جو پیچھے ہٹنے کا ڈرامہ کر رہے تھے پلٹے ان کی آنکھوں میں جہاد کا جوش تھا انہوں نے زوردار نعرہ لگایا یا منصور امت یا منصور امت فتح یافتہ امت یہ نعرہ پورے میدان میں بجلی کی طرح دوڑ گیا اسی لمحے پہاڑیوں کی چوٹیوں اور تنگ گھاٹیوں سے حذیفہ بن یمان اور مغیرہ بن شبہ کی قیادت میں گھات لگائے بیٹھے مسلمان مجاہدین طوفان بن کر ٹوٹ پڑے انہوں نے ساسانی فوج کے دونوں اطراف اور پیچھے سے زبردست حملہ کر دیا اب ساسانی فوج حیرانوں پریشان تھی وہ سمجھے تھے کہ وہ تعقب کر رہے ہیں لیکن اچانک وہ خود گھیرے میں آ گئے تھے ان کی بھاری نفری اب ان کے لیے وبال بن گئی تھی صفے درہم برہم ہو گئی ہاتھی گھبرا گئے اور اپنی ہی فوجیوں کو دو روندنے لگے جنگ اپنے عروج پر تھی نمان بن مقرب خود صفحے اول میں لڑ رہے تھے اپنے مجاہدین کا حوصلہ بڑھاتے ہوئے ان کا گھوڑا دشمن کی گہرائی میں گھس گیا اچانک ایک زہر میں بھجا ہوا تیر آ کر ان کے جسم میں پیوست ہو گیا شدید زخمی ہونے کے باوجود انہوں نے اپنی تلوار تھامی رکھی لیکن جلد ہی وہ گھوڑے سے گر پڑے ان کے قریب موجود مجاہدین نے دیکھا انہیں خوف تھا کہ اگر سپہ سلار کی شہادت کی خبر پھیل گئی تو مسلمانوں کا حوصلہ پست ہو سکتا ہے حذیفہ بن یمان فوراً آگے بڑھے انہوں نے نمان کا جھنڈا اٹھا لیا اور زور سے پکارا اے مسلمانوں نعمان زندہ ہے اللہ نے انہیں فتح عطا کی آگے بڑھو آگے بڑھو نعمان کے بھائی نعیم بن مکرن نے اپنے بھائی کے زخمی جسم کو اٹھایا اور محفوظ جگہ لے گئے راستے میں نعمان نے ہوش میں آ کر پوچھا کیا مسلمان فتح یاب ہو رہے ہیں نعیم نے کہا ہاں اللہ نے تمہیں فتح دی ہے نعمان کے چہرے پر اطمینان کی مسکراہٹ پھیل گئی انہوں نے کہا الحمد میں میں اللہ سے ملتا ہوں اور یہ کہہ کر ان کی روح پرواز کر گئی لیکن ان کی شہادت کی خبر چھپا لی گئی حذیفہ بن یمان نے کمان سنبھال لی اور نعمان کا جھنڈا بلند رکھا مسلمانوں کا جوش دیدنی تھا انہیں یقین تھا کہ ان کا کمانڈر زندہ ہے اور فتح قریب ہے انہوں نے دشمن پر ایسا زبردست حملہ کیا کہ ساسانیوں کی صفح بالکل بکھر گئیں اگلے دو دن مکمل تباہی اور پسپائی کے دن تھے ساسانی فوج جو پہلے ہی گھیرے میں آ چکی تھی اور اپنے کمانڈر فیروزان کے غلط فیصلے کی وجہ سے بکھر چکی تھی بلکل تتر بتر ہو گئی مسلمانوں نے اپنی چھوٹی لیکن انتہائی منظم اور جذبے سے لبریز ٹکڑیوں میں تقسیم ہو کر بھاگتے ہوئے ساسانی دستوں کا تاقب کیا کاکا بن عمر ایک طوفان بن کر دشمن کو کاٹتا آگے بڑھ رہا تھا مغیرہ بن شبا نے ایک اہم پہاڑی گھاٹی پر قبضہ کر لیا جہاں سے فرار ہونے والے ساسانیوں کا راستہ روک دیا گیا برا بن مالک جیسے بہادر اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر دشمن کے گڑھ میں گھس جاتے تھے فیروزان شکست کو حتمی دیکھ کر میدان جنگ سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا لیکن مسلمانوں کے تعاقب نے اسے سکون نہ لینے دیا آخرکار مسلمان دستے نے اس کا پیچھا کر لیا مایوس فیروزان نے اپنا گھوڑا دریا میں ڈال دیا اور ڈوب کر مرنے کو ترجیح دی کیونکہ وہ مسلمانوں کے ہاتھوں مارا جانا اپنی توہین سمجھتا تھا پانچویں دن کے اختتام تک نہاون کا میدان ساسانی سلطنت کی تباہی کا منظر پیش کر رہا تھا ایک لاکھ سے زائد ساسانی فوجی ہلاک ہوئے تھے بے شمار قیدی بنائے گئے تھے سامان جنگ کا بے تحاشا مال مسلمانوں کے ہاتھ آیا لیکن سب سے بڑی فتح یہ تھی کہ ساسانی سلطنت کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی مسلمانوں نے اپنے شہیدوں کو دفن کیا نمان بن بکرن رضی اللہ تعالیٰ کو اسی میدان میں جہاں انہوں نے شہادت پائی تھی برف کی سفید چادر تلے سپرد خاک کیا گیا ان کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر حضیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ نمان پر رحم کرے انہوں نے شہادت پائی اور اللہ نے ان کے ہاتھ پر فتح فرمائی فتح کی خبر جب ایک تیز رفتار سوار کے ذریعے مدینہ منورہ پہنچی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں خطبہ دے رہے تھے سوار نے زور سے پکارا الفرار الفرار بھاگو بھاگو یہ رمز فتح کی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ کے ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے انہوں نے سجدہ شکر ادا کیا اور پھر اعلان کیا اللہ اکبر ساسانیوں کی طاقت ٹوٹ گئی نہاوند فتح ہو گیا نمان شہید ہو گئے لیکن اللہ نے ان کے ہاتھ پر فتح عطا فرمائی پورے مدینے میں خوشی کی لہر دوڑ گئی آج بھی جب نہ کے ویران میدان پر برف پڑتی ہے تو لگتا ہے جیسے وہ زمین اپنے سینے میں چھپے ہوئے ان بہادر مجاہدین کی داستان سناتی ہے جو ایمان کی تلوار لے کر آئے تھے اور تاریخ کا دھارا بدل کر چلے گئے تھے یہ صرف ایک جنگ نہیں تھی یہ ایک طوفان ایمان تھا جس کی گونج صدیوں تک مشرق کی وادیوں میں سنائی دیتی رہے گی